بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معزز سامعين وناظرين، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم اللہ کی توفیق سے مرکز دعوت الجالیات کویت کے زیر اہتمام زکوٰۃ کے احکام و مسائل کا دوسرا سیشن شروع کر رہے ہیں. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمارا شرح صدر فرمائے اور ہمارے علم کو علم نافع بنائے اور کتاب و سنت کا صحیح فہم ہم کو نصیب فرمائے. جتنے بہن بھائی اور عزیز اس پروگرام کے اندر لائیو شریک ہیں یا بعد میں اس پروگرام کو دیکھیں گے، اللہ جل شانہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت سب کے لیے خیر و برکت کا باعث بنائے، اور اللہ رب العزت نے دین کا علم حاصل کرنے والوں کے لیے جو انعامات اور بشارتیں دی ہیں، اللہ رب العزت ہمیں ان کا مستحق بنائے، ہم سب کی دنیا اور آخرت بہتر بنائے. موجودہ حالات میں کرونا وائرس کی وجہ سے جو پریشانیاں اور جو مشکلات ہیں، اللہ رب العزت ان سب کو دور فرمائے اور ہم سب کو ان پریشانیوں سے نجات دلائے. حالات کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و رحمت سے معمول پر لے آئے. اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جتنے لوگ بیمار ہیں، اللہ رب العزت سب کو شفائے کاملہ عطا فرمائے. ہمارے محترم بھائی ڈاکٹر حافظ محمد اسحاق زاہد صاحب کی والدہ ماجدہ بیمار ہیں، ان کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی صحت عطا فرمائے. ہماری ایک عزیزہ پاکستان میں بیمار ہیں، ان کے لیے بھی دعا کریں، اللہ ان کو صحت کاملہ نصیب فرمائے. اور بھی جتنے مسلمان بیمار ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو شفائے کاملہ عطا فرمائے. اللہ جل شانہ ہمارے والدین کے حال پر رحم فرمائے، ان میں سے جو زندہ ہیں ان کو صحت و عافیت عطا فرمائے، ایمان اور عمل صالح والی بابرکت عمر نصیب فرمائے، اور جو فوت ہو گئے اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اللہ رب العزت ہماری اولادوں کو نیک بنائے، اپنے مطیع اور فرما بردار بنائے، ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے، اور بے اولاد لوگوں کو اللہ رب العزت بے اولاد مسلمانوں کو نیک اور صالح اولاد نصیب فرمائے. ہم سب کو رزق حلال وافر مقدار میں عطا فرمائے اور اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرے. معزز سامعین و ناظرین، کل ہم نے زکوٰۃ کے احکام و مسائل کا پہلا سیشن ذکر کیا تھا، اس کے بارے میں تفاصیل بیان کی تھی، اور اس دوران ہم نے زکوٰۃ کے اموال کو چار حصوں میں تقسیم کیا اور ان کی چار قسمیں بیان کی. دو قسموں کے بارے میں تفاصیل کل کے درس میں بیان ہو چکی ہے، ایک النقود یعنی سونا اور چاندی، اور اس کے تابع کرنسی نوٹ، اس کے بارے میں تفاصیل ہم بیان کر چکے ہیں، اور دوسرا سامان تجارت. یہ تجارتی سامان میں یعنی وہ سامان جو تجارت کی نیت سے خریدا گیا ہو اور اس سامان کے اندر زکوٰۃ کے وجود کے لیے شرائط اور اس کا نصاب ہم نے ذکر کیا تھا. اس ضمن میں ایک دو سوالات آئے تھے، میں پہلے ان کا ذکر کر کے پھر باقی دو جو اموال زکوٰۃ ہیں ان کے بارے میں کچھ تفاصیل عرض کرنا چاہتا ہوں. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ رب العزت مجھے حق اور سچ کہنے کی توفیق عطا فرمائے، اور آپ تمام بہن بھائی توجہ سے میری بات کو سنیں، اور پھر اللہ رب العزت ہمیں اس کے مطابق عمل کرنے اور اس دین کے علم کو مزید آگے پھیلانے کی توفیق بخشے. کل کے درس میں یہ سوال آیا تھا کہ سونے اور چاندی کا نصاب 7.5 تولے یا 85 گرام ہے، یعنی سونے کا نصاب 7.5 تولے سونا یا 85 گرام، یعنی 7.5 تولے یہ اس کا جو وزن بنتا ہے موجودہ، وہ 85 گرام سونا بنتا ہے، یہ نصاب ہے سونے کا. تو اگر کسی کے پاس
7.5 تولے سونا ہے تو کیا اس پر زکات ہے؟ جی اس پر زکات ہے. اگر کسی کے پاس 10 تولے تو سونا ہے تو اس پر زکات ٹوٹل پر زکات ہے, یہ نہیں کہ 7.5 تولے نکال کر پھر اس پر زکات ہوگی, بلکہ ٹوٹل 10 تولے پر زکات ہوگی. اور دوسرا تھا کہ تنخواہ دار لوگ وہ اپنی زکات کیسے نکالیں گے, اور میں نے اس کا جواب دے دیا تھا درس میں کہ تنخواہ دار طبقہ ان کے زکات نکالنے کی 2 صورتیں ہیں, ان میں سے کوئی بھی اختیار کر سکتے ہیں. ایک تو ہر مہینے میں جس مہینے میں ان کی بچت اتنی ہو جائے جو جس کا اندازہ ہم نے کویت میں تقریباً 91 یا 92 دینار بیان کیا تھا اور پاکستان میں 50,000 بیان کیا تھا, اگر اتنی کسی کے پاس بچت ہو جاتی ہے ماہانہ اور پھر وہ بچت قائم رہتی ہے تو وہ سال مکمل ہونے پر یا تو ہر مہینے کی زکات نکال دے گا, یعنی مارچ کے مہینے میں اس کے پاس نصاب تھا آئندہ مارچ میں, یعنی یہ جو زکات نکالنے کا حساب ہے یہ قمری مہینوں کے حساب سے کیا جائے گا. مثلاً اس رمضان کے اندر اس کے پاس نصاب ہے اور آئندہ رمضان میں وہ اس مہینے کی زکات نکال دے گا, شوال کی زکات آئندہ شوال میں نکال لے گا, اس طرح بھی کر لیتا بھی ٹھیک. اور اگر ایک مہینہ فکس کر لیں, مثلاً رمضان المبارک کو فکس کر لیں زکات کے لیے, تو اس میں جو اس کے پاس پہلی تنخواہیں جمع ہیں ان کی زکات بھی اور جو نئی ابھی آئی ان کی زکات بھی ایڈوانس وہ ادا کر دے گا, اور پھر اگلے رمضان میں ادا کر دے تو کچھ کی وقت پر ادا ہو جائے گی, کچھ کی ایڈوانس ادا ہو جائے گی. تو یہ طریقہ بھی ٹھیک ہے اور مناسب ہے اور آسان ہے. آج کے درس میں ہم ذکر کریں گے کہ ہاں اس کے ساتھ ایک یہ سوال بھی آیا تھا, وہ بھی کلیئر ہو جائے, کہ احجار کریمہ مثلاً زمرد ہے, ہیرے ہیں, جواہرات ہیں, ان کے اگر یہ بطور زیورات کے خواتین استعمال کرتی ہیں تو ان پر زکات نہیں ہے, لیکن اگر یہ تجارت کے لیے ہیں تو پھر ان پر زکات ہے. لیکن یہ زیورات, ہیرے اور جواہرات کے زیورات مردوں کے لیے استعمال کرنا جائز نہیں ہے, کہ وہ کیونکہ یہ عورتوں کی مشابہت کی وجہ سے علماء نے اس کو منع قرار دیا ہے. آج کا درس جہاں سے ہم زکات کے اموال زکات کو شروع کرنے والے ہیں, ان میں سب سے پہلے نمبر پر, تیسرے نمبر پر جو اموال زکات میں سے ہے وہ ہے زرعی پیداوار پر زکات. زرعی پیداوار پر جو زکات ہے اس کو عشر کہا جاتا ہے, اور اس کی 2 قسمیں ہیں, ایک عشر یعنی 10واں حصہ اور ایک نصف عشر 20واں حصہ. زرعی پیداوار میں زکات کے لیے سب سے پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ زمین جو ہے جس میں ہم کاشت کرتے ہیں, فصلیں کاشت کرتے ہیں, اس کی 2 قسمیں, ایک تو ملکیتی زمین, ملکی یعنی خود جو زمین کا مالک ہے وہ خود کاشت کرتا ہے, ملکیتی زمین ہو, اور دوسرا کہ ٹھیکے پر دی ہوئی زمین, کہ کوئی شخص دوسرے سے زمین ٹھیکے پر اجرت پر لے کر کاشت کرتا ہے. تو دونوں صورتوں میں زمین کی پیداوار پر زکات ہے, دونوں صورتوں میں زمین کی پیداوار پر زکات ہے. لیکن اور اس کی دلیل یہ ہے کہ اللہ رب العزت قرآن پاک میں فرماتے ہیں, یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لکم من الارض زمین کی جو پیداوار ہے اس پر بھی زکات ہے اور اس پر بھی عشر ہے. لیکن زمین کی 2 قسموں کے حوالے سے یہ بات ذہن میں رہے کہ وہ زمین جو کوئی مالک خود کاشت کرتا ہے تو اس زمین کی پیداوار پر عشر وہ مالک ادا کرے گا, لیکن اگر کسی نے زمین ٹھیکے پر دی ہوئی ہے اور اس زمین کی پیداوار پر عشر کون ادا کرے گا, زمین کا اصل مالک یا ٹھیکے پر زمین لینے والا کاشتکار؟ تو اس فصل پر جو فصل کا جو مالک ہے یعنی زمین ٹھیکے پر لینے والا کاشتکار وہ عشر یا نصف عشر ادا کرے گا زمین کی حیثیت کے مطابق. تو جس کا معنی یہ ہے کہ زمین ٹھیکے پر لینے والا شخص پہلے اپنا ٹھیکہ جتنی اس نے رقم دی ہے وہ نکال لے گا, اس کو وضع کر دے گا, اور جو باقی آمدن ہوگی جو پیداوار ہوگی اس پر وہ عشر ادا کرے گا. کیوں؟
کہ وہ زمین کا اور مالک زمین جس نے زمین ٹھیکے پر دی ہوئی ہے تو یہ زمین کا مالک یہ عشر ادا نہیں کرے گا، بلکہ اس نے جو ٹھیکے پر رقم حاصل کی ہے، زمین ٹھیکے پر دے کر جو رقم اس نے حاصل کی ہے وہ رقم اس کی باقی جو انکم کے ذرائع ہیں ان کے ساتھ جمع ہو جائے گی، اور سال گزرنے پر یہ اس میں سے زکات دے گا، جس طرح تجارتی زکات ہوتی ہے 2.5% کے اعتبار سے. اور دوسری بات یہ کہ زمین کا عشر یہ ادا کرنے کے لیے فصل پر یا اس پروڈکشن پر سال گزرنا لازمی نہیں ہے، بلکہ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ، جب اس کھیتی کو کاٹا جائے گا، جب اس پھل کو حاصل کیا جائے گا تو اس وقت اس کی اس میں سے زکات ادا کی جائے گی. ایک تو پہلی قسم یہ. دوسری قسم یہ ہے زمین کی کہ آپ پاشی کے اعتبار سے، زمین کی دو قسمیں آپ پاشی کے اعتبار سے، ایک ہے نہری زمین اور ایک ہے بارانی زمین، دونوں کے لیے عشر کا نصاب یا عشر کی مقدار الگ الگ ہے، دونوں کے لیے عشر کی مقدار الگ الگ ہے. مثال کے طور پر جو نہری زمین ہے اس میں 20واں حصہ ادا کیا جائے گا، نصف عشر ادا کیا جائے گا، اور جو بارانی زمین ہے اس میں 10واں حصہ یعنی 10 من میں سے 1 من ادا کیا جائے گا، نہری زمین میں 20 من میں سے 1 من ادا کیا جائے گا. اس کی دلیل صحیح بخاری شریف کی روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فیما سقط السماء، وہ زمینیں جو بارش کے پانی سے سراب ہوتی ہیں، والعیون یا چشموں کے پانی، ان کو چشمے کا پانی لگایا جاتا ہے، اوکان اثریا، یا وہ زمین خود فصل جو ہے پیداوار جو ہے وہ اپنی زمین سے وہ اپنا پانی جڑوں کے ذریعے خود اخذ کرتی ہے، اس میں کسان کو کاشتکار کو کوئی مشقت نہیں اٹھانا پڑتی. تو اس میں وما اس کے اندر العشر 10واں حصہ پیداوار کا 10واں حصہ دینا ہوگا بطور عشر اور زکات کے. وما سقیا بالنضح، اور وہ زمین جس کو مشقت کر کے پانی لا کر، پانی نکال کر، پانی کے اخراجات برداشت کر کے اس کو سیراب کیا جائے تو اس میں نصف العشر ہے، اس میں 20واں حصہ ہے، یعنی 10ویں کا آدھا 20واں حصہ ہے. تو اس اعتبار سے ہم دیکھتے ہیں کہ زمین کی نوعیت کے اعتبار سے اس کے اندر جو عشر دیا جائے گا یا نصف عشر، تو اس کی بات یہ واضح ہوگی کہ وہ زمین جو نہری زمین ہے، نہری پانی سے سیراب ہوتی ہے یا اس کو ٹیوب ویل کا پانی لگایا جاتا ہے، زمیندار محنت اور مشقت کر کے اس کو پانی لگاتا ہے، تو اس میں سے 20واں حصہ، اور وہ زمین بارانی ہے جس میں بارش کے پانی سے، چشمے کے پانی سے، یا فصل خود اپنی جڑوں سے نیچے سے نمی حاصل کر لیتی ہے اور وہ اس سے پروان چڑھ جاتی ہے، تو اس پر اس کو 10واں حصہ یعنی 10 من میں سے اس کو 1 من ادا کرنا ہوگا. اب یہ زمین کی جو پیداوار ہے اس کی مقدار کیا ہے، کس طرح اس کا نصاب کیا ہے کہ کتنی پیداوار ہو، کیا اگر 5 من پیداوار ہوتی ہے تو اس میں بھی عشر ہے، 10 من کی عشر ہے؟ تو اس کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد گرامی واضح ہے. آپ نے فرمایا لیس فیما دون 5 اوسق صدقہ، زمینی پیداوار اس وہ اگر 5 وسق سے کم ہے تو اس میں عشر یا نصف عشر نہیں ہے، یعنی گویا کہ اس کی مقدار جو نصاب بیان کیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ہے 5 اوسق، 5 وسق، اور وسق جو ہوتا ہے 1 وسق یہ 60 سا کا ہوتا ہے، 1 وسق 60 سا کا ہوتا ہے، اور 5 وسق اس کو اگر 60 کے ساتھ ضرب دیں تو یہ بن جاتا ہے 300 سا، 300 سا. اس کو اگر ہم پہلے نظام کے اندر اس کا اگر حساب لگائیں تو یہ بنتا تھا تقریباً 20 من. پہلا جو پرانا نظام ہے ہمارا اوزان کا، اس میں یہ 20 من تقریباً بنتا تھا، اور اب اگر اس کو گرام کلو گرام کے اندر کنورٹ کیا جائے تو یہ بنتا ہے 653 کلو گرام، 653 کلو گرام. تو جس کے پاس پیداوار گندم، چاول، جو اور اس طرح کی اجناس جو ہیں ان کی پیداوار 20 من ہے یا 653 کلو گرام ہے، بعض علماء نے اس سے کچھ کم و بیش وزن اس کا بنایا ہے، تو اس پر عشر ہے، عصب یا نصف عشر ہے زمین کے اعتبار سے. اگر اس سے کم ہے تو اس پر عشر یا نصف عشر یعنی زمین کی زرعی زکات اس پر نہیں ہے. اب جب یہ عشر ادا کرنا ہے تو اس کے لیے
یہ بات بھی ذہن میں رہے کہ زمین پر عشر، زمین کے اخراجات، جو فصل پر آنے والے اخراجات وہ نکال کر ہے یا کہ وہ اخراجات اس کے اندر داخل ہیں، کہ وہ اخراجات نکالے بغیر اس کے اندر عشر یا نصف عشر ہے. تو اس میں یہ بات ذہن میں رہے کہ زمین میں جو عشر رکھا گیا زمینی پیداوار میں، یعنی دسواں حصہ یا بیسواں حصہ، تو اس کا دار و مدار یہ آب پاشی پر ہے. اس کا دار و مدار آب پاشی پر ہے. جب اس کا مدار و یعنی پانی سے سیراب کرنے پر اس کا دار و مدار ہے، جب اس کا دار و مدار آب پاشی پر ہے، تو جس میں پانی پلایا زمین کو دیا جاتا ہے محنت اور مشقت کے ساتھ، پانی کی محنت اور مشقت کی وجہ سے اس میں نصف عشر کر دیا گیا ہے، عشر کی مقدار کو کم کر دیا گیا ہے، جس میں کوئی مشقت نہیں ہوتی اس میں زیادہ کر دیا گیا ہے. تو اس کا معنی یہ ہوا کہ جب نصف عشر دینا ہے نہری زمینوں کے اندر، تو اگر ٹیوب ویلز کے ذریعے اس کو پانی لگایا جائے گا تو ٹیوب ویل کا خرچہ نہیں نکالا جائے گا، نہری معاملہ جو ہے آبیانہ وہ نہیں نکالا جائے گا، وہ نکالے بغیر عشر دیا جائے گا. اسی طرح اگر لیکن جو زمین کا ٹیکس ہے جس کو ہم مالیہ بھی کہتے ہیں اور زرعی ٹیکس بھی کہتے ہیں، اس کو نکالا جائے گا، اس کا تعلق زمین کے ساتھ ہے. اسی طرح کچھ اخراجات ایسے ہیں کہ جو فصل کی بڑھوتری کے لیے کیے جاتے ہیں، مثلا سپرے، کھاد وغیرہ یہ ڈالا جاتا ہے، تو یہ سپرے اور کھاد وغیرہ فصل کی تیاری کے لیے، اس کی پیداوار کو بڑھانے کے لیے یہ استعمال کیا جاتا ہے، تو یہ بھی الگ نہیں کیے جائیں گے، یہ بھی خرچہ نہیں نکالا جائے گا، کیونکہ بظاہر تو یہ اخراجات معلوم ہوتے ہیں لیکن دوسری طرف یہ فصل میں اضافے کا باعث ہے، دوسری طرف یہ فصل میں اضافے کا باعث ہے. تو اس لیے اسی طرح وہ ذمہ دار جو محنت اور مشقت کرتا ہے، جو پہلے بھی ذمہ دار خود کاشت کرتا تھا، ہل چلاتا تھا، فصل کو کاٹتا تھا، تو ان اخراجات کو نہیں نکالا جاتا تھا. اس کے پیش نظر علماء نے کہا ہے کہ اسی طرح ہل کا وہ زمیندار خود چلائے اپنے بیلوں کے ذریعے یا ٹریکٹر وغیرہ سے چلوائے، کٹائی کے وقت مزدوری اور تھریشر وغیرہ، اس کے اخراجات بھی نہیں نکالے جائیں گے، اس کے اخراجات بھی نہیں نکالے جائیں گے، اور پھر اس میں سے عشر ادا کیا جائے گا. عشر کن اجناس میں ادا کیا جائے گا، یعنی زری زکات عشر یا نصف عشر کن اجناس کے اندر ادا کیا جائے گا؟ علماء نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کے پیش نظر کہ آپ نے فرمایا لیسا فی حب و تمر صدقہ حتی یبلغ خمسۃ اوسق، کہ دانے میں، دانے دار اناج میں اور کھجوروں میں عشر یا نصف عشر نہیں حتیٰ کہ وہ پانچ وسق کو پہنچ جائے. اس کے پیش نظر علماء نے کہا ہے کہ ایسی اجناس کے اندر عشر واجب ہوتا ہے جن کے اندر دو وصف پائے جائیں، دو علتیں اور سبب پائے جائیں. ایک ہے قوت یعنی غذائیت، وہ غذا کے طور پر استعمال ہوتی ہے، اس میں غذائیت پائی جائے، اور دوسرا اس کو اس کے اندر ذخیرہ کی صلاحیت موجود ہو، اس کو ذخیرہ کیا جا سکتا ہو، سٹور کیا جا سکتا ہو، اس بنیاد پر کہ اس کے اندر غذائیت بھی ہو اور اس کو سٹور کیا جائے، رکھا جائے تو وہ خراب نہیں ہوتی. تو اس بنیاد پر گندم، چنے، چاول، جو، مونگ، ماش، مسور، گوارا، مونگ پھلی، ان سب چیزوں کے اندر، اس طرح جو، جوار، باجرا، مکئی، ان سب کے اندر عشر ہے، ان سب کے اندر عشر ہے. اسی طرح وہ پھل جن کو خشک کیا جا سکتا ہے، وہ پھل جو ہیں مثلاً اخروٹ، بادام، منقہ، خوبانی، ان کے اندر بھی عشر دیا جائے گا. اسی طرح وہ سبزیاں جو جلدی خراب نہیں ہوتی، جن کو سٹور کیا جا سکتا ہے، مثلا آلو، لہسن، پیاز، ادرک اور پیٹھا وغیرہ، ان پر زرعی عشر دیا جائے گا، ان کے اندر عشر دیا جائے گا. لیکن وہ ترکاریاں جو جلد خراب ہو جاتی ہیں، یعنی وہ سبزیاں، وہ پھل جو جلد خراب ہو جاتے ہیں، ان کے اندر مثلا تربوز، انار، کدو، ٹینڈا، کریلے، توریاں، کھیرا، تربوز اور خربوزہ وغیرہ، ان کے اندر، یہ جلد خراب ہونے والی چیزیں، تو ان کے اندر زرعی زکات نہیں ہوگی، بلکہ جب ان کو فروخت کیا جائے گا، ان سے جو انکم حاصل ہوگی، منافع حاصل ہوگا،
اس کو اپنی اصل اماؤنٹ کے ساتھ جمع کر لیا جائے گا اور پھر جب سال گزرے گا تو اس پر زکات ہوگی. تو اس پر تجارتی زکات ہوگی, زرعی زکات نہیں ہوگی. یہ یعنی زمین کے اندر جو عشر اور نصف عشر کے بارے میں ہے, تو اس کی اسی طرح کپاس یہ بھی زمینی پیداوار ہے, تو کپاس کے اندر بھی اگر نصاب کو پہنچ جائے یعنی 653 کلو گرام یا 20 من ہو جائے کپاس, اس کے اندر بھی عشر نصف عشر ہے. اگر وہ زمین نہری زمین ہے تو اس میں بھی 20 من میں سے ایک من ادا کیا جائے گا. اسی طرح گنا ہے, کماد ہے, تو گنا جو ہے اس کی دو شکلیں ہیں. اگر تو اس کو فروخت کر دیا جائے پکنے سے پہلے بطور چارہ کے, تو اس پر پھر زرعی زکات نہیں ہوگی بلکہ وہ انسان کی عام آمدن کے اندر شامل ہو جائے گا اور سال گزرنے پر اس پر تجارتی زکات ہوگی. لیکن اگر وہ گنا پکنے کے بعد فروخت کیا جاتا ہے, اس سے گڑ بنایا جاتا ہے, اگر گڑ یا شکر وہ 20 من یا 653 کلو گرام ہو جائیں تو ان میں سے پھر ایک من دینا ہوگا, ایک من ادا کرنا ہوگا. لیکن اگر گنا پکنے کے بعد وہ مل کو فروخت کر دیا جاتا ہے, خود اس کا گڑ یا شکر نہیں بنائی جاتی, چینی نہیں بنائی جاتی, تو ایسی صورت میں اس کا کیا کریں گا کریں گے؟ تو بعض علماء نے کہا کہ اس کے اندر تجارتی زکات ہوگی, لیکن زیادہ ترجیح اسی بات کو دی گئی کہ اس کا حساب لگا کر, اس کے اندر یعنی اندازہ لگا کر کہ اس کے اندر سے اتنا گڑ بن سکتا ہے, شکر بن سکتی ہے, تو اس حساب سے اس میں سے 20واں حصہ ادا کر دیا جائے گا اس کی رقم سے, یا 20واں حصہ یعنی اس کا اسٹیمیٹ لگا کر وہ ادا کر دیا جائے گا. بعض علماء نے کہا کہ اگر 20 ٹرالی گنے کی آپ نے مل کو دی ہے تو ان میں سے ایک ٹرالی کی قیمت جو ہے وہ بطور عشر آپ ادا کر دیں, 20 میں سے ایک ٹرالی گنوں کی اس کی آپ اس کو بطور عشر ادا کر دیں. یہ ہے اس کے ساتھ ساتھ ایک یہ بھی سوال ہے کہ گندم تو ہم نے استعمال کر لی, لیکن گندم کی جو بھوسا ہے یا توڑی ہے کیا اس کے اندر بھی زکات ہے, یا اس کے اندر بھی زکات ہے؟ تو اس میں یہ بات ذہن میں رہے کہ گندم سے برآمد ہونے والی بھوسا یا توڑی وہ گندم کے تابع ہے. اگر ہم اس کو استعمال کر لیتے ہیں تو اس میں سے کوئی عشر یا زکات دینا نہیں, کیونکہ گندم کا عشر ادا ہو چکا ہے. لیکن اگر ہم اس کو تجارت کے طور پر فروخت کرتے ہیں تو پھر اس سے حاصل ہونے والی جو انکم ہے اس پر سال گزرنے کے بعد اس میں زکات ہوگی اور وہ تجارتی زکات کے طور پر اس کو شمار کیا جائے گا. اب یہ باتیں واضح ہو گئیں کہ جس طرح میں نے عرض کیا کہ زمین کی پیداوار, زمین سے پیداوار حاصل کرنے والا یا تو اس کا مالک ہے, مالک پیداوار حاصل کرتا ہے تو مالک اس میں سے زمین کی نوعیت کے مطابق عشر یا نصف عشر ادا کرے گا. اگر زمین ٹھیکے پر دی ہے تو پھر زمین کا عشر یا نصف عشر وہ ٹھیکے دار ادا کرے گا جو پیداوار یا اس فصل کا مالک ہے, اور اس میں سے ادا کرنے سے پہلے اپنی ٹھیکے کی رقم کو وضع کر دے گا. پھر میں نے کہا کہ جو پانی کے اخراجات ہیں ان کی وجہ سے جو عشر وہ نصف عشر کر دیا گیا ہے, لہذا پانی کے اخراجات نہیں نکالے جائیں گے اور وہ اخراجات بھی نہیں نکالے جائیں گے جو زمیندار اپنی اس محنت سے بچنے کے لیے اپنے استعمال کرتا ہے, آلات وغیرہ, وہ اخراجات بھی اس سے نہیں نکالے جائیں گے. اسی طرح کھاد سپرے وغیرہ کے اور دوائی وغیرہ کے اخراجات بھی بعض علماء نے کہا کہ ان کو اس سے وضع کر دیا جائے گا, لیکن جو بات صحیح معلوم ہوتی ہے جس طرح میں نے عرض کیا کہ یہ چونکہ فصل کو بڑھانے کے لیے اور فصل میں اضافے کا باعث ہے, اس لیے یہ اگر یہ استعمال کریں سپرے کھاد وغیرہ ادویات تو اس سے فصل بڑھتی ہے, فصل زیادہ ہوتی ہے, لہٰذا ان اخراجات کو اس میں سے نہیں نکالا جائے گا. جن چیزوں کے اندر اب ایک دفعہ دوبارہ ان کو سماعت کر لیں کہ جس غلے کے اندر, جس فصل کے اندر, زمین کی جس پیداوار کے اندر زکات ہے, وہ اس کے اندر دو قسم کی علتیں فقہا نے کہا کہ پائی جانی چاہیے, ایک تو غذائیت اور ایک اس کو ذخیرہ کیا جا سکتا ہو. تو اس اعتبار سے گندم, چنے, چاول, جوار, باجرا, مکئی, مسور یعنی تمام دالیں اور مونگ پھلی, اسی طرح خشک میوے, اخروٹ, بادام, منقہ, یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کے اندر اگر ان کی جو یہ نصاب کو پہنچ جاتی ہے ان کی پیداوار یعنی 5 وسق کے برابر یا 653 کلو گرام یا 20 من یہ ہو جاتی ہے, اس میں سے پھر اگر زمین نہری ہے تو اس میں 20واں حصہ, اور اگر زمین
بارانی ہے تو اس میں سے دسواں حصہ یہ عشر یا زکوٰۃ ادا کیا جائے گا. اسی طرح کچھ اور چیزیں بھی ہیں, مثلا سورج مکھی ہے اور اس طرح کی چیزیں جو بعض لوگ کاشت کرتے ہیں, اور اگر وہ بھی اس نصاب کو پہنچ جائیں تو ان کے اندر بھی زمین کی نوعیت کے اعتبار سے عشر یا نصف عشر ہوگا. تو یہ ہے عشر کے بارے میں یا نصف عشر کے بارے میں کہ کون سے اخراجات اس میں سے نکال کر پھر عشر دیا جائے گا اور کون سے اخراجات ہیں جن کو نہیں نکالا جائے گا, جس طرح کی میں نے اس کی وضاحت کی. چوتھی قسم کا جو اموال زکوٰۃ میں سے مال ہے وہ ہے حیوانات, مال اور مویشی. حیوانات کی زکوٰۃ کے لیے, یعنی حیوانات سے مراد اونٹ ہے, گائے ہے, بکری ہے, بھینس ہے, یہ جتنے جانور ہیں, تو ان میں زکوٰۃ کے لیے چار شرائط ہیں جن کو محفوظ رکھنا ضروری ہے. پہلے نمبر پر کہ وہ جانور ذاتی استعمال کے لیے نہ ہو, وہ جانور ذاتی استعمال کے لیے نہ ہو. مثلا دودھ پینے کے لیے ایک دو گائے بھینسے رکھی ہیں, یا سواری کے لیے, بار برداری کے لیے, ہل چلانے کے لیے جانور رکھے ہیں, تو یہ جانور ان میں زکوٰۃ نہیں ہے. کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جیسا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, لیس علی العوام شیء, کام میں جوتے جانے والے یا جن جانوروں سے کام لیا جائے ان کے اندر کوئی چیز زکوٰۃ نہیں ہے. تو گویا کہ جو جانور سواری کے لیے استعمال کریں, بار برداری کے لیے استعمال کریں, ہل چلانے کے لیے استعمال کریں, ایک دو بھینسیں اپنا دودھ پینے کے لیے رکھی ہیں, تو وہ بھی نصاب کو نہیں پہنچتی, ان میں زکوٰۃ نہیں. لیکن اگر دودھ حاصل کرنے کے لیے اور نسل بڑھانے کے لیے جانوروں کو رکھا گیا ہو اور وہ, تو پھر ان کے اندر زکوٰۃ ہے. لیکن اس کے اندر دوسری شرط یہ ہے کہ وہ جانور, پہلے نمبر پر تو وہ جانور جو ہے ذاتی استعمال کے لیے نہ ہو, دوسرا کہ وہ جانور صائمہ ہو, صائمہ سین الف حمزہ میم اور تا. صائمہ سے مراد کہ وہ جانور جو سال کا زیادہ تر حصہ باہر چراگاہ میں چر چوک کر گزارتے ہیں اور اسی پر ان کا گزران ہوتا ہے, مالک کو اپنی جیب سے خرچ کر کے یا اپنی محنت سے کاشت کر کے اس کو ان کو چارہ نہیں ڈالنا پڑتا, یعنی سال کا زیادہ تر حصہ یہ باہر چر چوک کر گزارتے ہیں. جس طرح کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, وفی صدقات الغنم فی صائمتہا, اور اس طرح اونٹوں کے بارے میں فرمایا, وفی کل صائمت ابل, کہ باہر چر چوک کر جو وقت سال کا زیادہ تر حصہ گزارتے ہیں ان میں زکوٰۃ ہے. ان جانوروں پر زکوٰۃ نہیں ہے, ان جانوروں پر زکوٰۃ نہیں ہے جن جانوروں کو خود چارہ ڈالا جاتا ہو, خود ان کو پانی پلایا جاتا ہو, یعنی خود پانی پلانے کے لیے اخراجات, چارہ ڈالنے کے اخراجات, خرید کا چارہ ان کو ڈالا جاتا ہے. جس طرح کی ڈیری فارم, مثلا ڈیری فارم میں بہت ساری گائے ہیں, بھینسیں ہیں, اور ڈیری فارم بنایا ہوا ہے, ان کا دودھ بیچا جاتا ہے, ان کے آگے جو بچے ہیں ان کو فروخت کیا جاتا ہے. تو ڈیری فارم میں جو جانور, جو گائے بھینسیں رکھی جاتی ہیں, یہ چونکہ باہر چرنے چگنے والی نہیں ہے, تو ان کے اندر یہ زکوٰۃ نہیں ہے, حیوانوں والی زکوٰۃ نہیں ہے, بلکہ ان کا جو دودھ گھی اور جو کچھ بیچا جاتا ہے اس میں, اس پر منافع پر اگر سال گزرے گا تو پھر اس میں زکوٰۃ ہے. تیسری شرط یہ ہے حولان حول, کہ سال گزر جائے, سال گزر جائے کہ وہ جانور آپ کے پاس ہیں, جانور ذاتی استعمال کے لیے نہیں ہے, نشو و نما کے لیے ہیں, وہ جانور سال کا زیادہ تر حصہ باہر چر چک کر گزارتے ہیں اور ان پر سال گزر چکا ہے. جیسا کہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ لا زکاۃ فی مال حتی یحول علیہ الحول, کہ مال کے اندر زکوٰۃ نہیں ہے حتیٰ کہ اس پر سال گزر جائے, یعنی باقی شرائط کے اندر یہ بھی کہ ان پر سال گزر جائے, لیکن اس سے ایک چیز مستثنا ہے, اس سے ایک چیز مستثنا ہے, وہ کون سی, کہ دوران سال جانوروں کے جو بچے پیدا ہوئے ہیں ان پر اگرچہ سال نہ گزرے ان کو جانوروں کے تابع ہی شمار کیا جائے گا, تو ان میں بھی جو زکوٰۃ دی جائے گی. دوسری شرط یہ ہے کہ یہ مویشی جو ہیں یہ شرعی نصاب کو پہنچتے ہیں, یعنی یہ شرعی نصاب کو پہنچتے ہوں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مویشی کی تمام اقسام کا الگ الگ سے نصاب بیان کیا ہے, الگ الگ سے نصاب بیان کیا ہے. مثلا اگر کسی شخص کے پاس اونٹ ہے جس کے اندر یہ پہلی چار شرطیں پائی جاتی ہیں کہ وہ ذاتی استعمال کے لیے نہیں ہے, وہ سال میں زیادہ تر حصہ وہ باہر چر چک کر گزارتے ہیں,
اور سال گزر چکا ہے اور وہ شرعی نصاب کو پہنچتے ہیں. تو شرعی نصاب کے اونٹوں کا پانچ, اگر کسی کے پاس چار اونٹ موجود ہیں بھلے وہ باہر چر چکے سال وہ اپنا گزارا کیوں نہ کرتے ہوں, تو چار اونٹوں پر زکات نہیں ہے, بلکہ جب پانچ ہو جائیں گے تو پانچ نصاب ہے اونٹوں پر. اگر کسی کے پاس پانچ اونٹ ہے تو پانچ سے نو تک, یعنی پانچ چھ سات آٹھ نو اونٹ اگر اس کے پاس ہیں تو پانچ سے نو تک اس میں سے ایک بکری بطور زکات کے دینی ہو. اگر اس کے پاس دس اونٹ ہیں یا دس سے زیادہ ہیں, مثلاً دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ تک, اس کو دو بکریاں بطور زکات دینی ہوگی اگر اس کو ان کے اندر پہلی شرائط پائی جاتی ہے. اگر اس کے پاس پندرہ اونٹ ہیں تو پندرہ سے انیس تک تین بکریاں, اور اگر اس کے پاس بیس اونٹ ہیں تو بیس سے چوبیس تک چار بکریاں, اور پھر پچیس سے اگر زیادہ ہو جائیں تو پھر اونٹوں کی زکات اونٹوں سے ادا کی جائے گی. مثلاً پچیس سے لے کر پینتیس تک ایک بنت مخاص, یعنی اونٹنی کا ایک سالہ مادہ بچہ, اونٹنی کا ایک سالہ مادہ بچہ وہ بطور زکات کے دیا جائے گا. اسی طرح گائے کا نصاب ہے, اگر یہ چاروں شرطیں جو میں نے بیان کی ہیں یہ اس کے اندر اگر پائی جاتی ہیں تو اس میں بھی دیکھا جائے گا کہ گائے کا نصاب جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر کیا ہے وہ ہے تیس. اگر کسی کے پاس انتیس گائے ہیں یا انتیس بھینسیں ہیں تو ان میں زکات نہیں ہے. انتیس گائے ہیں یا انتیس بھینسیں ہیں تو زکات نہیں. اگر وہ تیس ہیں, اگر وہ تیس ہیں تو ان کے اندر پھر زکات ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس طرح حدیث پاک میں آتا ہے, پھر بقرت فی کل ثلاثین تبیع وفی کل اربعین مسن, کہ گائے میں اگر تیس گائے ہوں ان میں سے گائے کا ایک سالہ نر یا مادہ بچڑا ہوگا, اور اگر وہ چالیس ہو جائیں تو پھر مسنہ دو سالہ بچڑا ہوگا بطور زکات کی وہ ادا کیا جائے گا. اگر چالیس ہیں سے لے کر انسٹھ تک دو سالہ بچہ, اور اگر ساٹھ ہو جائیں, ساٹھ سے زیادہ تعداد ہو جائے تو ساٹھ سے انہتر تک دو عدد ایک سالہ بچڑا یا بچڑی, یعنی دو طبیع یا دو طبیع, یعنی نر یا مادہ ایک ایک سال کے دو بچے یعنی بچڑے یا بچڑیاں ادا کی جائیں گی بطور زکات. اگر ستر تعداد ہو جائے ان کی, ستر کو پہنچ جائے, ستر سے لے کر سیونٹی نائن تک ایک سالہ نر یا مادہ بچڑا ایک, اور ایک دو سالہ نر یا مادہ بچڑا مسنہ بطور زکات کے ادا کیا جائے گا. تو یہ گائے کا نصاب ہے. اسی طرح بکریوں کا نصاب, اگر کسی کے پاس 39 یعنی 39 بکریاں ہیں تو وہ نصاب کو نہیں پہنچتی, ان میں زکات نہیں ہے. اور اگر 40 ہیں تو 40 سے لے کر 120 تک ایک بکری بطور زکات ادا کی جائے گی, اور 121 سے اگر زیادہ ہو جائے تو 121 سے لے کر 200 تک دو بکریاں, اور اگر 200 سے زیادہ ہو جائے 201 سے 300 تک تین بکریاں, اور اس سے اگر زیادہ ہو تو ہر 100 پر ایک بکری ادا کی جائے گی بطور زکات کے. تو یہ حیوانات کا جو نصاب تھا اور ان کی زکات ادا کرنے کا طریقہ اور اس کی شرائط تھی. معزز سامعین و ناظرین کرام, یہ زکات کے اموال کا جب ہم نے ذکر کیا تو ان میں سے بعض ایسی پیداوار ہیں کہ جو زمین سے کسی کو دفینہ مل جاتا ہے, کوئی معدنیات کوئی نکل آتی ہے اس کے قبضے میں, تو اس پر وفر رکاز خمسن, تو اس میں سے پانچواں حصہ اس کو دینا ہوگا. یہ مختصر ان کے اموال زکات کے بارے میں جو میں نے آپ کے سامنے گزارشات پیش کی. اس سلسلے میں آپ دیکھیے کہ کچھ مسائل اس طرح کے ہیں کہ کوئی گنا یا کماد بطور بیج کے رکھا ہوا ہے, بطور بیج کے رکھا ہوا ہے. اور ہاں ایک چیز میرے ذہن سے رہ گئی کہ جب میں اس کا ذکر کر رہا تھا تو وہ سبزیاں جن کو محفوظ کیا جا سکتا ہے, سٹور کیا جا سکتا ہے, تو ان کے اندر جہاں میں نے اس کا ذکر کیا کہ جو سبزیاں جلدی خراب نہیں ہوتی, تو ان کے اندر لہسن اور پیاز بھی شامل ہے, لہسن اور پیاز بھی شامل ہے, یہ دیر تک خراب نہیں ہوتی, تو ان کے اندر بھی عشر واجب ہوگا. یعنی اگر یہ 20 من ہو جائیں, یہ 653 کلو گرام, اس میں سے یہ 20واں حصہ ادا کرنا ہوگا اگر زمین نہری ہے. اسی طرح کل کے درس کے حوالے سے جو کچھ سوالات تھے ان کا کچھ کا میں نے پہلے ذکر کیا,
اور کچھ کا آج ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ سال کے دوران حاصل ہونے والا منافع، کل بھی میں نے اس کا ذکر کیا تھا، اور دوسرا یہ تھا کہ حق مہر کی زکات کون ادا کرے گا، اور تیسرا سوال اس کے ساتھ یہ تھا کہ زیورات کی زکات کون ادا کرے گا. مثلا اس کا مفہوم یہ کہ زیورات تو استعمال تو بیوی کرتی ہے، تو کیا اس کی زکات شوہر ادا کرے گا یا اس کی بیوی ادا کرے گی؟ تو اس کے بارے میں ہم تھوڑی سی گفتگو کریں گے. تو پہلے نمبر پر حق مہر جو ہے یہ کس کی ملکیت ہے؟ تو یہ بیوی کی ملکیت ہوتا ہے. حق مہر بیوی کی ملکیت ہوتا ہے. حق مہر کی رقم اگر یہ نصاب کو پہنچتی ہے تو اس میں سے زکات ادا کرنا بیوی کے لیے ضروری ہے. اس میں سے زکات ادا کرنا بیوی کے لیے ضروری ہے. ہاں اگر رضاکارانہ طور پر اس کا شوہر کہ میری بیوی کا زیور کم نہ ہو تو اس کی زکات ادا کر دے. مثلا ٹوٹل زیور کی موجودہ ویلیو مارکیٹ میں معلوم کر کے اتنے کا بنتا ہے، اس میں سے 2.5% کے طور پر وہ زکات ادا کر دے تو ٹھیک ہے، ادا ہو جائے، کوئی بھی کر دے، لیکن اصل اس کی ذمہ داری بیوی پر ہے. اسی طرح میں نے عرض کیا تھا کہ اگر کسی کے پاس سونا ہے وہ بھی نصاب کو نہیں پہنچتا، چاندی ہے وہ بھی نصاب کو نہیں پہنچتی، تو دونوں کو آپس میں ملایا نہیں جائے گا کیونکہ رسول کسی پر بھی زکات نہیں، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کا نصاب الگ الگ بیان کیا ہے. پلاٹوں کے حوالے سے میں پھر ایک دفعہ ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ جو پلاٹس انسان خریدتے ہیں، جو زمین خریدتے ہیں، تو ان میں اس کی تین شکلیں بنتی ہیں عمومی طور پر. نمبر ایک، وہ پلاٹ اور وہ زمین جو انسان نے خریدی ہو دکان بنانے کے لیے، اپنا مکان بنانے کے لیے، اپنے ذاتی استعمال کے لیے، اس پر کوئی زکات نہیں، اس پر کوئی زکات نہیں کیونکہ اس کے ذاتی استعمال کے لیے. وہ پلاٹ جو تجارت کی نیت سے خریدا ہو کہ قیمت بڑھ جائے گی تو پھر ہم اس کو بیچ دیں گے، تو اس پر ہر سال اس کی موجودہ ویلیو کا حساب لگا کر اس میں سے زکات ادا کرنا ہو، اس میں سے زکات ادا کرنا ہوگی اس قیمت کا 40واں حصہ یا 2.5%. اسی طرح یہ کچھ پلاٹ ایسے ہیں کہ جن کو خریدا گیا ہے اور نیت کے ٹھیک ہے ان کو کسی استعمال میں لے آئیں گے، تو بعد میں ایک دو سال بعد ارادہ بنا کہ ہم اس کو قیمت اچھی لگی تو اس کو بیچ دیں گے، تو جب تک اس کو بیچنے کا ارادہ نہیں تھا اس وقت تک اس پر زکات نہیں، جب سے یہ نیت کر لی کہ اس کو ہم بیچ دیں گے تو اس وقت سے اس پر زکات ہوگی. پھر جتنے سال وہ نہیں بکتا وہ چونکہ نیت تجارت کی ہو چکی ہے اس لیے اس کو اپنا ہر سال اس کی ویلیو لگا کر اس میں سے زکات ادا کرنی چاہیے. اسی طرح لاکر میں رکھے ہوئے زیورات یا عاریتاً دیے ہوئے زیورات، ان کے بارے میں بھی کہ جو لاکر میں رکھے ہوئے ہیں وہ بھی لاکر میں رکھنے والے کی ملکیت میں ہیں، اس کی زکات وہ اگر نصاب کو پہنچتے ہیں تو وہ ادا کرے گا. اسی طرح کسی کو عاریتاً زیورات دیے ہیں استعمال کرنے کے لیے، اپنے کسی رشتہ دار عورت کو، کسی بیٹی کو، بہن کو، تو وہ جس کی ملکیت ہے اگر وہ نصاب کو پہنچتے ہیں اس کے پاس جو زیور ہے اس کے ساتھ ملا کر، تو وہ زکات وہ ادا کرے گا جس نے عاریتاً دیے ہیں، نہ کہ وہ ادا کرے گا جس نے عاریتاً وہ لیے ہیں. اسی طرح میں نے یہ بھی عرض کیا تھا کہ زمرد، یاقوت، مرجان، ہیرے، جواہرات، یہ ان پر زکات نہیں ہے، اور یہ عورتیں اپنی انگوٹھی میں، مرد بھی اگر اپنی انگوٹھی کے اندر استعمال کرنا چاہیں تو انگوٹھی کے اندر، مرد چاندی کی انگوٹھی استعمال کر سکتے ہیں، اس کے اندر اگر ہیرے، جواہرات، یاقوت، مرجان کا وہ کوئی نگینہ جڑوا لیتے ہیں تو یہ مردوں کے لیے جائز ہے، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو انگوٹھی مبارک تھی اس میں حبشی علاقے کا وہ نگینہ لگا ہوا تھا، لیکن بطور گلے کے ہار کے یہ اس کو بطور زیور استعمال کرنا مردوں کے لیے درست نہیں ہے، عورتوں کی مشابہ ہونے کے اعتبار سے. اسی طرح بعض لوگوں نے اپنے بینک میں اکاؤنٹ کھلوائے ہوئے ہیں بچوں کے نام پر کہ ایک بچی کے اکاؤنٹ میں پیسے جمع کروا دیے، اسی بچی کے ہیں، اس کی شادی پر خرچ کریں گے، دوسرے بیٹے کے نام پہ اکاؤنٹ کھلوایا، اس کے اکاؤنٹ میں جمع کروا دیے کہ اس کی شادی پہ ہم خرچ کریں گے، یا اپنے مکان بنانے کے لیے پیسے جمع کیے جا رہے ہیں، تو جس غرض سے بھی پیسے یہ جمع کیے جائیں اگر وہ نصاب کو پہنچ جائے، کیونکہ بچت کسی نہ کسی غرض کے لیے کی جاتی ہے، اگر وہ نصاب کو پہنچ جائے ان میں زکات ہے اور ان میں سے زکات ادا کرنی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ میں گزارش کروں گا اپنے بھائیوں سے کہ اگر ان کے پاس کچھ سوالات ہیں وہ سوالات بھی وہ بیان کریں،
پھر ہم ان کا بھی جواب دیتے ہیں. اور کل کے درس میں ہم اللہ کی توفیق سے مصارف زکات کہ کن کو زکات دی جا سکتی ہے اور کن کو زکات نہیں دی جا سکتی اس موضوع پر تفصیل کے ساتھ گفتگو کریں گے. اور اگر کچھ کل تک جو سوالات آ جائیں گے ان کے جوابات بھی انشاءاللہ کل کے درس میں ہم دیں گے. کچھ سوال ہے اگر تو آپ بتا سکتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک کل میرا سوال یہ ہے کہ جی جی بولیں جی میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے بتایا تھا کہ چاندی کا جو نصاب ہے وہ ہے اپنا 52 تولے چاندی اور سونے کا جو نصاب ہے وہ ہے 7.5 تولے سونا. تو اس میں زکوٰۃ کے لیے جو اپنا ہے وہ چاندی کا نصاب جو ہے وہ اس کو ملوک زکات رکھا جائے گا جیسے پاکستان میں 50,000 روپے آپ نے بتایا تھا. تو یہ کیا اس کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا ورنہ سونے کا جو ہے وہ تو 3.5 لاکھ ہو گیا اور اس کا 50,000 ہو گیا. تو یہ 50,000 روپے زکات دینی ہے کیا اس بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات ہے یا علماء نے اس کے بارے میں یہ کہا ہے کہ چاندی کو بطور نصاب استعمال کیا جائے گا؟ اس میں اصل میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کا نصاب بیان کر دیا لیکن علماء نے اپنے اجتہاد کے ذریعے کہ چاندی کا نصاب اقل النصابین ہے اس میں احتیاط بھی ہے. اگر سونے کا نصاب رکھا جائے تو 7.5 تولے سونے کی قیمت جو اس وقت بنتی ہے کویت کے اندر وہ 1,445 دینار ہے 1,445 دینار. تو اس طرح بہت کم لوگ ہیں جو زکوٰۃ کے صاحب نصاب ہوں گے اور اس میں یہ پھر سونے کی قیمت جو ہے یہ تیزی سے بڑھتی اور کم ہوتی رہتی ہے اور چاندی کی قیمت جو ہے یہ ثابت رہتی ہے تو اس میں ادا کرنے میں ایک تو فقیروں کی مصلحت بھی ہے اور ایک احتیاط بھی ہے. اس لیے علماء نے اس طرح سعودی عرب میں کہ ان کی جو کرنسی ہے اس کی بیس چاندی ہے اور باقی بھی زیادہ تر کرنسی کی بیس زیادہ تر جو کرنسی نوٹ ہے چاندی ہے. بعض ملکوں کے اندر سونا ہے اس لیے بعض علماء نے کہا کہ وہ سونے کو نصاب مقرر کریں لیکن زیادہ تر علماء فقہا کا یہی ہے کہ چاندی کو نصاب مقرر کرنے کے اندر دو مسئلے ہیں. ایک تو چاندی کا نصاب ثابت رہتا ہے, دوسرا ہے اس میں احتیاط ہے, اور تیسرا اس کے اندر جو ہے وہ فقیر کی مسئلہ ہے کہ زیادہ لوگ زکات ادا کریں گے اور زیادہ فقراء اور مساکین اس سے استفادہ کر سکیں گے. جزاک اللہ خیر. جی اور کوئی سوال ہے؟ ایک سوال ہے اس میں ہے کہ جو پراپرٹی جس سے رینٹ آ رہا ہے اس کے اوپر زکات ہوتی ہے؟ ہاں میں نے کل عرض کیا تھا ایک بات, جن بھائی نے سوال یہ کیا ہے کہ وہ پراپرٹی جس سے رینٹ آ رہا ہے مثلا گھر ہے اس کو کرائے پر دیا ہے, دکان بنا کر کرائے پر دی ہے, پلاٹ ہے اس کو خالی پڑا ہوا تھا اس کو کرائے پر دے دیا ہے, تو جو چیز رینٹ پر دی جائے اس کے لیے میں نے کل ایک اصول بیان کیا تھا کہ آلات کمائی کمائی کرنے کے ذرائع اور آلات ان پر زکات نہیں ہے. تو ایسے گھر کی قیمت پر زکات نہیں بلکہ اس سے جو رینٹ آتا ہے وہ اگر آپ کی بچت میں شامل ہو جاتا ہے اور سال گزر جاتا ہے تو اس میں زکات ہے. اگر وہ اس سے آنے والا رینٹ اسی مکان پر خرچ ہو جاتا ہے بچت ہوتی نہیں ہے یا آپ کے اپنے ذاتی اخراجات پر خرچ ہو جاتا ہے پھر اس میں زکات نہیں. تو جو چیز رینٹ پر دی ہو اس کی اصل قیمت پر زکات نہیں. مثلاً گاڑی ہے, کار ہے, ٹیکسی ہے, ٹرک ہے, بس ہے, ہاف لوری ہے, کوئی چیز بھی اس طرح اپنا پلاٹ ہے, مکان ہے, دکان ہے, جو اسی طرح جو مسنے اور اسی کے اندر مشینری لگی ہوئی ہے تو اس پر اس کی مشینری کی قیمت پر بھی زکوٰۃ نہیں ہے. یعنی آلات کمائی پر زکوٰۃ نہیں ہے بلکہ اس سے حاصل ہونے والی پروڈکشن اور پیداوار پر زکوٰۃ ہے. اسی طرح مکان کی قیمت پر اور دکان کی قیمت پر زکوٰۃ نہیں, اس سے حاصل جو رینٹ ہوگا اس پر زکوٰۃ ہے. ایک اور سوال تھا کہ اگر سونا پورے 7 تولے ہیں تو اس پر بھی زکات ہے یا اس سے زیادہ پہ زکات؟ دیکھیے سونا میں نے پہلے یہ سوال ابتدائی درس میں عرض کر دیا ہے کہ جب سونا نصاب کو پہنچ جائے تو اس ٹوٹل پر زکات ہے. مثال کے طور پر 7.5 تولے ہے تو 7.5 تولے پر زکات ہے, یہ نصاب ہے اس کا. یعنی 85 گرام ہے تو اگر 100 گرام ہے تو ٹوٹل 100 گرام پر ہے. یہ نہیں کہ 85 گرام چھوڑ کر پھر زکات شروع ہوگی بلکہ ٹوٹل جتنا ہے اس پر زکات ہوگی. سوال ہے شیخ صاحب, بھائی پوچھ رہے ہیں کہ اگر ایک شخص نے پیسے جمع کیے ہیں اس کے اوپر سال سے زیادہ گزر گیا ہے لیکن اس نے جمع کیے ہیں کہ اس کو گاڑی لینی ہے اور اس کو لون اپنا کوئی لون لیا ہوا ہے وہ پے کرنا ہے,
کیا اس جمع کیے ہوئے پیسے, یہ بھائی نے سوال کیا ہے کہ ایک آدمی نے پیسے جمع کیے ہوئے ہیں, اس نے گاڑی بھی خریدنا چاہتا ہے اور اس کے پاس لون بھی ہے, قرض بھی ادا کرنا چاہتا ہے, تو ایسی صورت میں جمع شدہ پیسے اگر نصاب کو پہنچتے ہیں تو پہلے ان میں سے پہلے قرض ادا کر دے, قرض ادا کرنے کے بعد وہ اگر پیسے نصاب کو پہنچتے ہیں تو اس میں سے زکات دینی ہوگی, کیونکہ کوئی شخص بھی کوئی بھی بچت کرتا ہے کسی نہ کسی غرض کے لیے کرتا ہے, جس طرح میں نے پہلے عرض کیا ہے گاڑی خریدنے کے لیے پیسے جمع کیے ہوں, گھر بنانے کے لیے پیسے جمع کیے ہوں, بچے کی شادی کرنے کے لیے پیسے جمع کیے ہوں, تو اگر وہ نصاب کو پہنچتے ہیں تو ان پر زکات ہے, اگر وہ نصاب کو پہنچتے ہیں تو ان پر زکات ہے. ساتھ ایک اور سوال بھی تھا کہ بعض اوقات بعض فنڈ ایسے جمع ہوتے ہیں, مثلا مسجد بنانے کے لیے ایک فنڈ جمع کیا ہے, وہ ایک آدمی کے پاس ہے وہ پڑے ہوئے پیسے اور وہ پیسے نصاب سے بھی زیادہ ہیں, یہ نصاب کو پہنچتے ہیں, تو کیا ان پر یا خیری کاموں کے اندر خرچ کرنے کے لیے کچھ اماؤنٹ جمع کی ہو تو ایسی اماؤنٹ پر, کیونکہ وہ دے چکے ہیں, وہ کسی کی شخصی ملکیت نہیں ہوتی, تو اس پر زکات نہیں ہے, اس پر زکات نہیں ہے. اسی طرح ایک سوال یہ ہے کہ ایک آدمی نے کسی سے پیسے لینے ہیں, وہ پیسے ڈوبے ہوئے ہیں, وہ پیسے دے نہیں دیتا لیکن اس نے زکات بھی دینی ہے اور وہ آدمی زکات کا مستحق ہے, تو کیا یہ پیسے زکات کے کہے کہ میں نے اس کی طرف سے, یعنی اس کی طرف سے زکات میں نے اس کو زکات دے دی اور اس کی طرف سے خود وہ پیسے اپنے پاس رکھ لیے, تو ایسا درست نہیں ہے, ایسا کرنا درست نہیں ہے. ہاں بعض علماء نے کہا کہ اس طرح اگر وہ کر لے کہ اگر اس کو وہ زکات دے دے, اسے کہے بھی میرے پیسے لٹا دو, تو وہ اس میں سے کچھ اس کو لٹا دے, تو اگرچہ یہ ہیلا ہے تو بعض علماء نے اس طریقے کو جائز قرار دیا, لیکن یہ بھی زیادہ علماء اس طرف نہیں گئے, وہ کہتے ہیں کہ اس طرح اپنے پاس ہی گھر میں ہی بیٹھے وہ رقم کاٹ لینا یہ درست نہیں ہے. ہاں وہ زکات ادا جس پر بوجھ چڑھ چکا ہے قرض کا, تو وہ زکات اکٹھی کر کے اپنا قرض اتار دے تو یہ ٹھیک ہے, زکات اکٹھی کر کے اپنا قرض اتار دے, یہ انشاءاللہ کل مسارف زکات میں اس کا ذکر آ جائے. اگر کوئی پلاٹ لیا بچوں کی شادی کے لیے یا حج وغیرہ کے لیے تو اس پہ زکات, جو پلاٹ بھی خریدنے کی نیت سے لیا ہے, بیچنے کی نیت سے, جو پلاٹ بھی بیچنے کی نیت سے لیا کہ میں بیچ کر یہ کر لوں گا, میں بیچ کر وہ کر لوں گا, اس میں علماء کی دو رائے ہیں, بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ ذاتی ضرورت کے لیے ہے اس لیے اس میں زکات نہیں ہے, لیکن زیادہ تر جو راجے اور صحیح معلوم ہوتا ہے وہ یہی ہے کہ کسی غرض کے لیے بھی پیسے جمع کیے ان میں سے زکات دینی چاہیے. آپ نے ابھی بتایا اس کے اوپر شاید کلیئر کرنے کے لیے کہ جو پلاٹ آپ یا پراپرٹی آپ بزنس کے لیے لیتے ہیں اس کے اوپر تو زکات ہوتی ہے, بیچنے کے لیے جی, جو تجارت کے لیے تجارت کے اس پہ زکات نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پلاٹ لیا لیکن اس کے اوپر آپ کنسٹرکشن کر کے پھر آگے اس کو بیچیں گے, جو جس غرض کے لیے ہی ہو آپ اس پر مکان بنا کر بیچنا چاہتے ہیں. اللہ رب العزت جتنے بہن بھائی اس پروگرام کے اندر شریک ہیں, اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہمارے علم کو علم نافع بنائے, موجودہ صورتحال میں جو پریشانی ہے اللہ تعالیٰ دور فرمائے, ہم سب کو ہر قسم کے شر فتنے بیماری اور پریشانی سے بچائے, اور معاشی طور پر اقتصادی طور پر جو پریشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ یہ بھی دور فرمائے, ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اللہ تعالیٰ اس ملک کی بھی اور تمام بلاد اسلامیہ کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے اور سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. بارک اللہ فیکم, کل انشاءاللہ 1 بجے پھر حاضر ہوں گے ہم تیسرے سیشن کے لیے اور وہ ہوگا مصارف زکات, زکات کے مصارف کیا ہیں, اور کل انشاءاللہ ہم آئندہ جو پروگرام ہے اس کے لیے بھی اناؤنس کر دیں گے, کیونکہ ہمارا پروگرام ہے کہ ہم رمضان مبارک کا مہینہ درس تفسیر بھی شروع کریں اور درس حدیث اور عمومی دروس جو ہیں وہ شروع کریں. یہ درس بھی جو ہے یہ انشاءاللہ اپنا باقی جو دن ہیں کل جمعرات ہے تو کل یہ آخری درس ہوگا, اس کے بعد ہم 1-2 درس دیں گے رمضان کے احکام و مسائل کے بارے میں, اور اس کے بعد پھر ہم وہ کنٹینیو درس تفسیر اور درس حدیث کریں گے. بارک اللہ فیکم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.